یہ سرکار کا در ہے در شاہ تو نہیں، جو مانگ لیا مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ کرم ان کا ہے محدود، ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا، اور بھی کچھ مانگ۔ دے سکتے ہیں کیا کچھ کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے، یہ بات نہ کر، ہوش میں آ، اور بھی کچھ مانگ۔ واپسی دے واپسی دے واپسی دے۔